بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، جولائی کا مہینہ شروع ہوا۔ اس مہینے مونسون بارشوں کے پہلے طاقتور سلسلے کی تفصیلات اور پہلے 3 دن یکم 2 اور 3 جولائی پاکستان بھر کے موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ انشاءاللہ جولائی کے پہلے 3 دن پاکستان بھر میں موسم کیسا رہے گا، کہاں کہاں پر بارش کا امکان ہے اور کہاں پر موسم خشک رہے گا، اور پہلے طاقتور سلسلے کی تفصیلات بھی آج کی ویڈیو کا حصہ ہے، لہٰذا ویڈیو مکمل دیکھ لیجئے اور اگر پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کرے۔ تو چلے بڑھتے ہیں تفصیلات کی طرف۔ ناظرین، آج یکم جولائی کو جنوبی پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے بالائی اور وسطی علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہے گا۔ خیبر پختونخوا، کشمیر، وسطی اور بالائی پنجاب اور کراچی سمیت سندھ کے جنوبی علاقوں میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا اور ان علاقوں میں کہیں کہیں پر بارش کا امکان ہے، خاص طور پر ملک کے بالائی علاقوں میں۔ 2 جولائی کو بھی جنوبی پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم پنجاب کے بالائی اور وسطی علاقوں، کوہ سلیمان اور اس سے قریبی بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے چند علاقوں، کشمیر، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کراچی ترپارکر سمیت سندھ کے جنوبی علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا اور اکثر علاقوں میں، خاص طور پر پنجاب اور خیبر پختونخوا کے علاقوں میں کہیں پر بارش کے بھی امکانات رہیں گے۔ 3 جولائی کو شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور کوہ سلیمان کے علاقوں میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ پنجاب کے وسطی اور مشرقی علاقوں، خیبر پختونخوا کے وسطی اور جنوبی علاقوں اور کراچی ترپارکر سمیت سندھ کے جنوبی اور ساحلی علاقوں میں زیادہ تر مقامات پر موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، صرف چند ایک مقامات پر ہلکی بارش ممکن ہے۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے دیگر اکثر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ ناظرین، 4-5 جولائی کو بھی ملک کے اکثر علاقوں میں یہی ملا جلا رجحان رہے گا، تاہم 6 جولائی سے انشاءاللہ بارشوں کا طاقتور سلسلہ ملک میں داخل ہوگا، جو 15 جولائی تک ملک میں موجود رہے گا۔ روزانہ کی بنیاد پر کسی نہ کسی علاقے میں معتدل سے تیز درجے کی بارشوں کا باعث بنتا رہے گا۔ کہاں پر بارش کا امکان ہے، اس حوالے سے روزانہ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔